आप लोगों ने अपने घर में होंडा मोटरसाइकिल या होंडा सिविक गाड़ी देखी होगी। अगर नहीं देखी है तो इसका नाम जरूर सुना होगा, लेकिन इस कंपनी की कामयाबी आप लोग को मालूम है कि ये कंपनी कैसी दुनिया की अमीर तरीन कंपनी में शुमार किया जाने लगा। आज की इस वीडियो में मैं आपको होंडा कंपनी की तारीख से आगाह करूंगा। तो चलो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। 1923 में एक 15 साल लड़के का एक ऑटो वर्कशॉप पर जाने का पहला दिन था टोक्यो जापान में, लेकिन इस कंपनी के ओनर ने इसको वहां से निकाल दिया। लेकिन इसको कुछ नहीं मालूम कि ये बच्चा मुस्तकबिल में करोड़ों की कंपनी बनाएगी। दरअसल ये बच्चा कोई और नहीं बल्कि सुचिरो होंडा था, जिसकी कंपनी लार्जेस्ट कंपनी में शुमार किया जाता है। ये कंपनी दुनिया की बड़े मोटरसाइकिल तैयार करती है। ये कहानी एक छोटी सी बच्ची की है जिसने मिलियंस ऑफ डॉलर्स की कंपनी बनाई है, जिसकी कंपनी का नाम होंडा रखा गया है। ये कहानी स्टार्ट होती है 1906 से, जो जापान की एक छोटी सी गाँव की है जो इस वक्त बहुत गरीब था, जिसका नाम एंड्रियो शिजुओका है, जो पूटी पहाड़ के करीब है। यहाँ पर एक शख्स जिसका नाम गिहाई होंडा अपनी बीवी मीका होंडा के पास रहता था, और इसके साथ इनका पहला बच्चा सुचिरो होंडा भी था। सुचिरो का वालिद एक लोकल साइकिल साज था और इनकी माँ घर में कुछ बनाकर बेचती थी। इसी वजह से सुचिरो ने मुख्तलिफ इकोनॉमिक सिचुएशन में वक्त गुजारा है। जब सुचिरो 8 साल का हुआ तब वो अपनी नॉर्मल रूटीन के साथ अपनी नजदीक वाली गाँव में जाता था, तो वहाँ इसको एक आवाज मुतवज्जी करता था, और ये आवाज 4 व्हील्स वाली गाड़ी की थी जो इस वक्त बहुत मशहूर था। इस गाड़ी का नाम फोर्ड मॉडल टी था। जब सुचिरो ने इसको देखा तो इसने कहा, इट वॉज द फर्स्ट कार आई सॉ, व्हाट अ थ्रिल, आई कुड नॉट अंडरस्टैंड हाउ इट कुड मूव अंडर इट्स ओन पावर एंड व्हेन इट हैड past me without even thinking why I found myself chasing down the road as hard as I could run। ये सुचिरो की इस वक्त के ख्यालात थी। इन बातों ने इसकी जिंदगी में बदलना शुरू कर दी। इसके बाद वो मशीनों से खेलने लगा। इसने इस वक्त की ट्रैक्टर इंजन को भी देखा। इसके बाद इसने साइकिलों और दूसरी मशीनरियों के बारे में तहकीक करना शुरू कर दिया। लेकिन सुचिरो को स्कूल से सख्त नफरत था। बजाय प्रॉपर एजुकेशन वो स्कूल के बजाय अपने वालिद के साथ साइकिलों को सही करने में मदद कर रहा था। इसके गैर इंटरेस्ट की वजह से स्कूल में इनके बहुत कम नंबर्स आए, और जब इसकी ग्रेड इसके वालिद ने देखा तो इसको सख्त और पनिशमेंट दिया और इसको एक कमरे में बंद किया बगैर कुछ कहे दिए। 1922 में सुचिरो ने अखबार में एक मैगजीन देखा जो आर्ट शोकाई कंपनी का था। ये कंपनी मशहूर मोटर गाड़ियां बनाती थी इस शहर की। जैसा ही इसने ये खबर सुनी फौरन इस कंपनी को अप्लाई किया, और लकीली इसको पॉजिटिव रिप्लाई मिल गया। इस वजह से 15 साल की उम्र में इसने स्कूल और घर दोनों को छोड़ दिया। दोनों को छोड़कर इस कंपनी में मुलाजिमत इख्तियार की। ये कंपनी टोक्यो में थी। जब सुचिरो टोक्यो आया इसने यहाँ मुख्तलिफ किस्म के लोग देखे और इन सब चीजों को अपने गाँव से कंपेयर करना शुरू कर दिया। जब सुचिरो कंपनी पहुंची तो इसका काम इसके लिए तैयार था। ये अपने ओनर का बच्चा अपने बैग में ले आकर घुमाया करता था, लेकिन ओनर को कंपनी में एक शख्स की जरूरत थी तो इसने सुचिरो को ही वो सेट दे दिया। ओनर सुचिरो का काबिलियत से मुतासिर हुआ और इसने सुचिरो को अपने बिजनेस के कामों के लिए मुंतखब किया। सुचिरो को ओनर के बिजनेस को बढ़ाने के लिए इसने लिंकॉल्न्स, मर्सिडीज, डेमलिस, हत्ता की मोटरसाइकिल भी इनकी कंपनी में बनाना शुरू कर दिया। इस कंपनी में सुचिरो ने रेस के लिए मोटर स्पोर्ट्स नामी मोटरसाइकिल को मुतारिफ कराया। इस वक्त मोटर गाड़ियों की रेस बहुत मशहूर हो रहा था यूरोप, अमेरिका और हत्ता की जापान में भी। और 1923 में इसकी कंपनी ने रेस के लिए गाड़ी बनाना शुरू कर दी जिसका नाम आर्ट डेमलर रखा गया, जिसमें सेकंड हैंड इंजन लगाया गया था। दूसरा मॉडल कर्टिस मॉडल था। कर्टिस मॉडल में अमेरिकन कर्टिस भी प्लेन जहाज का सेकंड हैंड इंजन लगाया गया। इसके कंपनी ने फर्स्ट पोजीशन हासिल किया इस रेस में। इसकी वजह से सुचिरो एक कामयाब इंजीनियर साबित हुआ। 1928 में आर्ट शोकाई ने एक और ब्रांच खोला जिसका नाम हमामात्सु रखा गया। इसके ओनर को ही मालूम था सुचिरो से बेहतर इसका इंचार्ज कोई और नहीं हो सकता, और 1928 में इसको एक नई ब्रांड चलाने का मौका मिला था। 1930 में इसकी नई बिजनेस की शख्सियत की तादाद 1 से 30 तक पहुंच गया था। इसकी बीवी भी इसके साथ इसके बिजनेस को चलाने में मदद करती थी। इसके अलावा सुचिरो को रेस भी आता था और ये इसके पास दूसरा बहुत बड़ा स्किल था। इसने अपनी कंपनी को एक नई कार बनाई जो 120 किलोमीटर पर आवर से चलती थी, जो 20 साल तक जापान में एक
ایک ریکارڈ رہا ہے۔ 1936 میں سوچیرو ہماماتسو کمپنی کی ایک گاڑی میں ریس میں ایکسیڈنٹ کیا اور 4 مہینے کے بعد وہ واپس ریس میں چلا گیا۔ اس کے فیملی دوبارہ ریس پر جانے سے سخت ناراض تھی۔ اپنے باپ اور اپنی بیوی سے مسلسل لڑائیوں کی وجہ سے وہ دوبارہ ریس میں نہیں گیا۔ 1936 میں اس نے سوچا کہ وہ اپنی کمپنی بنائے گی۔ اس نے کہا کہ یہ کمپنی پسٹن رنگز بنائے گی اور اس کام کے لیے اس نے اپنی بہترین دوست شیچیرو کاٹو دا پریزیڈنٹ آف دا کمپنی بنایا۔ سوچیرو اور کاٹو اپنی کمپنی میں سخت محنت کرتی تھی۔ سوچیرو اپنی کمپنی میں اتنا محنت کرتا تھا کہ اس کا وزن اور چہرہ دونوں مکمل طور پر تبدیل ہو گیا تھا۔ بہت زیادہ ناکامیوں کے بعد سوچیرو نے پارٹ ٹائم اسٹوڈنٹ بنا کر ہماماتسو انڈسٹریل انسٹیٹیوٹ میں داخلہ لیا اپنی نالج کو بڑھانے کے لیے۔ 1939 میں سوچیرو نے ایک کامیاب ورکنگ پسٹن بنایا۔ وہ پہلی مرتبہ ٹویوٹا نے 33 پسٹن خریدی لیکن اس نے اس کو چھوڑا اس کی وجہ سے، جس کے بعد اس نے جاپان کے مختلف یونیورسٹیز اور اسٹیل بنانے والی کمپنیز کے چکر لگائے اور اپنی نالج کو مزید بڑھائے۔ اتنی کوششوں کے بعد سوچیرو نے ایک اور کوشش کی جس کا نتیجہ حیران کن تھا۔ اس نے نہ صرف 30 ترین پسٹن بنائے بلکہ ملک بھر میں اس کو کالز آنا شروع کر دیا اور اس وقت اس کی کمپنی کی تعداد 2000 لوگوں تک بڑھائی گئی صرف آرڈرز لینے کے لیے۔ اس کے بعد 1941 میں جاپان ورلڈ وار فرسٹ میں شامل ہو گیا اور اس کی کمپنی ٹویوٹا نے خرید لیا اور اس کے بعد 45% شیئرز اس کو دے دیا گیا۔ اس وقت یہ سیدھا پریزیڈنٹ سے نیچے آ کر منیجنگ ڈائریکٹر بن گیا۔ اس وقت بہت زیادہ امپلائیز نے ریزائن دیا اور جنگ میں شرکت کی۔ اس کے بعد اس کی کمپنی اسٹرگل میں آئی۔ سوچیرو نے اپنی کمپنی کو بچانے کے لیے جو کچھ ممکن تھا کیا لیکن کوئی بھی اس کے لیے راضی نہیں تھا۔ 1944 میں جاپان میں بم بلاسٹ ہو گیا اور اس کی کمپنی بم بلاسٹ میں ختم ہو گئی لیکن ان کے باوجود سوچیرو نے ہار نہیں مانا۔ اس کے بعد سوچیرو نے اپنی کمپنی ٹویوٹا پر 45,000 ین پر بیچ دیا۔ جنگ کے بعد ملک کی معیشت بہت خراب ہو گیا تھا۔ ملک میں خوراک کی قلت، چیزوں کی کمی کی وجہ سے بہت لوگ وہاں سے ہجرت کر گئے۔ ایک دن سوچیرو نے ایک انجن دیکھا جو جاپان کی آرمی کے پاس تھا جو وہ لوگ جنگ کے دوران وائرلیس ریڈیو کے طور پر استعمال کرتے تھے۔ اس نے جب انجن کو دیکھا تو اس کے ذہن میں ایک زبردست آئیڈیا آیا کہ کیسا ہوگا اگر یہ انجن بائیسیکل میں لگا دیا جائے۔ بائیسیکل ٹرانسپورٹیشن کی ضرورت تھی، یعنی جاپان میں چیپ ٹرانسپورٹیشن کی ضرورت تھی جس کی وجہ سے اس نے اس پر کام کرنا شروع کر دیا۔ 1946 میں سوچیرو نے اپنے گھر کو ہونڈا ٹیکنیکل ریسرچ انسٹیٹیوٹ میں تبدیل کر دیا موٹر سائیکلوں کو بنانے کے لیے شروع میں اس کے ساتھ صرف 12 لوگ کام کرتے تھے لیکن جب موٹر سائیکل بنا تو اس میں صرف انجن اور کچھ اور پارٹس بھی شامل تھے۔ یہ بہت کامیاب رہا اور ملک بھر میں اس کو آرڈرز دینا شروع کر دیا۔ جب آرڈر زیادہ آنا شروع ہو گئی تو کمپنی نے سوچا کہ اب اس کے لیے ایک اسپیسیفک انجن کی ضرورت ہے تو کمپنی نے ٹائپ اے انجن بنایا اور 1947 میں پہلی بار ایک مشین پر ہونڈا کا نام لکھ دیا گیا۔ سوچیرو نے ہونڈا موٹر کمپنی کو 1939 میں بنایا تھا لیکن سوچیرو کو اپنی کمپنی کو بڑھانے کے لیے کچھ پیسوں کی ضرورت تھی تو اس نے ملک بھر میں 18,000 کمپنیوں کو لیٹر لکھا اور اس میں سے 3,000 کمپنیوں نے اس کو پازیٹیو رپلائی دیا اور اس کی وجہ سے ہونڈا نے ایک نیا ماڈل متعارف کرایا جس کا نام ماڈل ڈی تھا۔ ماڈل ڈی ہونڈا کے لیے ایک بہت بڑا اچیومنٹ تھا۔ یہ بہت بھاری تھا اور موٹر سائیکل کی شکل بھی اس نے اختیار کر لیا تھا جس کی وجہ سے یہ بہت مہنگا تھا اور کچھ ہی لوگوں نے اس کو خرید لیا۔ سوچیرو کو سمجھ آیا اور اس نے 3 سال کی سخت محنت کے بعد ایک ماڈل متعارف کرایا جس کا نام دا سپر کب رکھا گیا۔ دا سپر کب بہت ہٹ ہوا۔ اس وقت جاپان کے ایک انویسٹر نے اس میں انویسٹ کیا جس کا نام ٹاکیو پیجیسا تھا۔ پارٹنرشپ نے ہونڈا کمپنی کو بہت فائدہ دیا۔ اس موٹر سائیکل نے اتنا ترقی کیا کہ 1958 میں یہ سپر کب امریکہ میں متعارف کرایا گیا جس کی قیمت اس وقت $295 تھا جو دوسری موٹر سائیکلوں کے کاسٹ میں نہ ہونے کے برابر تھا۔ اس کے بعد اس کمپنی نے بہت ترقی کی اور 2 سال کے بعد ٹریمپا ہارلی ڈیوڈسن بھی متعارف کرایا۔ ان سب کے باوجود سوچیرو ریس میں بھی اپنا موٹر سائیکل متعارف کرانا چاہتا تھا تو اس کے لیے وہ مختلف ممالک گیا، وہاں کی کمپنی دیکھی، ریسنگ کار دیکھی اور یہ سب معلومات اس نے اپنے ساتھ اکٹھا کر کے اپنے گھر لایا۔ 1959 میں LMTT نے یہ ریس جیتا جو ورلڈ کی سطح پر ہوتا ہے۔ 2 سال بعد پھر اس نے LMTT ریس جیتا جس کی وجہ سے ہونڈا کا نام پوری دنیا میں چلا گیا۔ 1960 کی دہائی میں ہونڈا دنیا کی بڑے موٹر سائیکل بنانے والی کمپنی میں شمار کیا جانے لگا اور 1968 میں اس نے 10 ملین موٹر سائیکل بنائے
تھی۔ اس کے بعد اس نے موٹر گاڑیاں بنانا چاہا تو اس وقت جاپان میں ٹویوٹا اور نیسن جیسے موٹر کمپنیاں موجود تھی۔ سوچیرو کو بہت لوگوں نے سمجھایا کہ یہ کمپنی کے لیے بہت رسکی ہو سکتا ہے، لیکن اس نے نہیں مانا۔ 1963 میں اس کمپنی نے T360 منی ٹرک بنایا۔ یہ ٹرک نہیں چلا۔ اس کے بعد اس نے 500 متعارف کرایا جو کیل کے لیے تھا۔ یہ گاڑی 80 میٹر پر ہاور سے چلتا تھا اور صرف 1300 ماڈل اس کمپنی نے اس گاڑی کی بنائی تھی، لیکن اس کے بعد سوچیرو رکا اور کوئی گاڑی نہیں بنائی کیونکہ وہ بنانے جا رہا تھا ہونڈا سیوک کو۔ ہونڈا نے اس ماڈل کو 1972 میں مارکیٹ میں لایا۔ 1970 کی دہائی میں امریکہ اور یورپ میں فیول کی کمی تھی، جس کی وجہ سے سیوک گاڑی ایک کامیاب ترین گاڑی بن گئی۔ اس کی وجہ سے 1980 کی دہائی میں ہونڈا جاپان کی تیسری بڑی کمپنی بن گئی۔ سوچیرو ہونڈا نے 1973 میں اپنی کمپنی سے ریزائن دے دیا اور 5 اگست 1991 کو مر گیا۔ وہ تو مر گئی، لیکن پتہ نہیں کہ اس کی بنائی ہوئی کمپنی کی گاڑی میں آج لاکھوں لوگ سفر کر رہے ہیں۔ آج کل ہونڈا کمپنی کی نیٹ ورتھ $44.42 بلین ہے۔ آپ لوگوں نے یہ دیکھا کہ سوچیرو نے کتنی ہی سخت سچویشن میں اپنے آپ کو ایک کامیاب شخص ثابت کیا۔ یہ میں اور آپ بھی کر سکتے ہیں اگر ہم نے وقت سے فائدہ اٹھانا چاہا تو۔ آج کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، اس کے لیے خدا حافظ۔